الحمد للہ العالمين العالمین وسلاۃ وسلام اللہ سیدیا اب المرسلین بعد فاعوذ فعزب من منشی طروجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبق نمبر سولہ مدنی قاعدے کا پڑھ رہے ہیں تفخیم اور ترکیق کے بارے میں تجوید سمجھیں گے تجوید کو پہلے پڑھیں گے پھر اس کو سمجھیں گے اور انشاءاللہ عز و جل اس کے قائدوں کو وضاحت کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں گے پڑھا کے بھی پورا لہجہ سمجھایا جائے گا کہ پڑھ سکیں سبق کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تفخیم کے معنی حرف کو پر یعنی موٹا پڑھنا اور ترقیق کے معنی حرف کو باریک پڑھنا ہے کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کو پر پڑھا جاتا ہے اور کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم باریک پڑھتے ہیں اس سبق کے اندر وضاحت ہے تین حروف الف لام را کبھی پر یعنی موٹے پر یعنی موٹے پڑھے جاتے ہیں اور کبھی باریک پڑھے جاتے ہیں یہ تین حروف جو ہیں الف لام را ان میں یہ خاصیت ہے کہ قائدے کے تحت کبھی موٹا اور کبھی باریک پڑھتے ہیں اس کی وضاحت انشاءاللہ سبق میں آپ کو سمجھائی جائے گی الف الف سے پہلے اگر حرف آ جائے تو الف کو پر اور باریک حرف آ جائے تو الف کو باریک پڑھیں گے یہاں پہ پور حرف آجائے یعنی حرف مصالحیہ جس کے بارے میں ہم سبق نمبر ایک میں پڑھ کے آ چکے ہیں حرف مصالحے کو ہمیشہ پر پڑھتے ہیں اور یہ ساتھ ہیں خو سوت دوت تو زو، غوئین قوف تو یہاں پر حرف سے مراد حرف مستعلیہ ہیں لام اس میں جالت اللہ عز و جل کے لام سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو تو اس میں جلالت اللہ عز وجلہ کے لام کو پر پڑھیں اور اس میں جلالت اللہ عزل کے لام سے پہلے حرف کے نیچے زیر ہو تو اس میں جلالت اللہ عز و جل کے لام کو باریک پڑھیں یعنی اللہ رب العزت کا جو نام پاک ہے اسم ہے نام ہے اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہاں جو لام ہے اس کی ادائیگی کس انداز میں ہوگی اس میں جلالت یعنی کہ اللہ عز و جلہ کے نام کے لام کے علاوہ باقی تمام لام باریک پڑھیں گے یعنی تمام لام جو کسی بھی حرف کسی بھی کلمے میں آئیں گے وہ باریک ہی پڑھے جائیں گے لیکن خاص اللہ عز و کا نام پاک اسلام کو زبر اور پیش آنے کی صورت میں پر یعنی موٹا پڑھیں گے یہاں تک ہی ہم نے آج تجوید سمجھی ہے اور اسی کے حساب سے تجوید کے حساب سے سبق پڑھتے ہیں آگے ہم اپنا پھر انشاءاللہ آگے کی ویڈیو میں راہ کے قاعدے کے بارے میں سمجھایا جائے گا پڑھایا جائے گا اور پہچان کروائی جائے گی سبق بھی کریں گے تجوید بھی سمجھیں گے جو ہم نے ابھی پڑھی ہے کہ وہ کس انداز میں اس کی پہچان کر کے پڑھنے کا طریقہ سیکھیں گے تاکہ ہمیں ان الفاظ کو دیکھتے کے ساتھ ہی اس تجوید کے قائدے کو دیکھتے کے ساتھ ہی ہمیں لہجے کے ساتھ پڑھنا آ سکے قاف الف لام زبر لا الف سے پہلے قاف حرف مصالحہ کا ہے اس لیے الف کو بھی پر پڑھیں گے ق سی را ربر ر را تو ر یہاں پہ الف سے پہلے را پر زبر ہے اس صورت میں ہم اس کو پر پڑھیں گے را کے قائدے کے اندر یہ قائدہ ہے کہ را پر زبر ہو پیش ہو تو ہم را کو پر پڑھتے ہیں سین زیر سی را زبر را را سی جیم دو زبر جن زبر کا نون زبر یہاں کاف باریک ادائیگی کے ساتھ ہے تو الف کی بھی ادائیگی ہم باریک ہی کریں گے میم الف زبر ماں لام دو زبر لن ما لن میم کی ادائیگی بھی بارک ہے الف کو بھی باریک ہی پڑھیں گے میم زبر ما فا الف زبر فا ما فا زا دو زبر زن ما فا زن یہاں فا کی ادائیگی بارق ہے الف کو بھی بارق ہی پڑھیں گے یہاں پہ الف سے پہلے تو حرف مسالیہ کا ہے پر پڑھا جائے گا الف بھی یہاں الف سے پہلے تا بارق ہے تو یہاں پہ بارق ہی الف کی ادائیگی ہی کی جائے گی تو الف زبر تو لام لی. تو لی با پیش بو تو لی بو. یہاں ہم نے تو کے ساتھ الف کو پور یعنی موٹا پڑھا تا الف زبر تا با وا پیش بو تا بو یہاں پہ الف سے بیلے تا ہے اس کی ادائیگی باریک ہے ہم باریک ہی پڑھیں گے حرف مصالح کا ہے پر اس کی ادائیگی ہے الف بھی پر پڑھا جائے گا پر یعنی موٹا خو الف زبر خو لام زل لی خا لی دال دو زبر دن لی دن آئن الف زبر آ بی دال دو پش دن آ بی دن یہاں عین کی ادائیگی باریک ہے الف بی باریک ہی پڑھیں گے غین الف زبر غ س الف سے پہلے غائن ہے اس کو ہم پر پڑھتے ہیں حرف مصالح کا حرف ہے الف بھی پر پڑھیں گے تو زبر تو عین الف زبر آ ت میم دو زیر من تا تعامن باریک ادائیگی ہے عین کے ساتھ الف ہے ہم نے قائدے میں پڑھا کہ اللہ رب العزت کے نام سے پہلے یعنی نام اس میں مبارک سے پہلے زبر ہو تو ہم اللہ عز و جل کے لام کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے یہاں پہ اللہ زبر ہے ہےجت سے پڑھ لیتے ہیں حمزہ لام زبر لام خڑا زبر لا اللہ ہُو اللہ لام زبر لام کھڑا زبر لا و پیش ہو ہو فا لام زبر فل لام کھڑا زبر لاہو